मेरा नाम है मोहम्मद काशिफ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइफ स्टोरीज़। हम इस चैनल के ऊपर दुनिया में होने वाले बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो हमारी ज़िंदगी पर एक गहरा असर छोड़ते हैं या उन वाक़यात से हमें बहुत सारे लेसन्स मिलते हैं, जिससे हमें अपनी ज़िंदगी में आने वाली मुश्किलात बहुत छोटी लगने लगती हैं और हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ने की हिम्मत मिलती है। ऐसा ही एक बहुत दिलचस्प वाक़या आज मैं आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब या फ़ॉलो नहीं किया है तो उसको कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ भी आपको उसका नोटिफ़िकेशन मिलता रहे। आज अगर हम एक छोटा-सा तसव्वुर करें कि अगर हम किसी बोट में हों और वो बोट खुले समंदर में हो और उस बोट के ऊपर सिर्फ़ हम अकेले हों और उस बोट के अंदर ज़रूरियात ज़िंदगी भी नाकाफ़ी हों, आपके पास खाने-पीने का सामान भी इतना ज़्यादा ना हो और दूसरा ये कि सबसे अहम चीज़ ये कि उस बोट के ऊपर कोई ऐसा बाज़बान या ऐसी छत ना हो जिससे आप सूरज की गर्मी से ना बच सकते हों। तो सोचिए ऐसे हालात में आप समंदर में कितना अरसा गुज़ार सकते हैं। जी बिल्कुल। बहुत डरावना ख्वाब है अगर इस तरीके का हो और आप रियलाइज़ कीजिए कि अगर कभी आपको इस तरीके की सूरत हाल का सामना करना पड़े और इस ख्वाब को और ज़्यादा ख़तरनाक बनाने के लिए अगर मैं आपको ये बोलूँ कि आपको 41 दिन समंदर के अंदर ऐसी ही हालत में गुजारना पड़े, फिर उसके बाद आपकी जो कश्ती है वो भी कोई इतनी ताकतवर ना हो कि वो समंदर की लहरों से मुकाबला कर सके और फिर इसको और ज़्यादा दिलचस्प बनाने के लिए ये भी हो कि आपके पास ऐसे आलात भी ना हों कि जिसकी मदद से आप अपनी सिमत का तयन कर सकें या किसी दूसरे बंदे से कम्युनिकेट कर सकें। अगर हम इन तमाम चीज़ों को सोचते हैं तो हमें फिर अंदाज़ा होता है कि ये एक नामुमकिन सी कहानी आप बता रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि अगर इन तमाम चीज़ों के साथ हम बीच समंदर में तन्हा हों और फिर भी हम 41 दिन के बाद ज़िंदा बचकर वापस आ जाएं, तो ये खुदा का एक मौजज़ा है या एक नेमत है जो इस दुनिया को ये साबित करती है कि हाँ, मैं मौजूद हूँ। तो ऐसी ही एक कहानी मैं आपको आज सुनाने वाला हूँ। चलें कहानी शुरू करते हैं। ये कहानी है 1983 की, जिसमें एक मर्द और एक औरत जिसका नाम था टॉमी ओल्डहम एशक्राफ्ट और जो उसका फियांसी था, मंगेतर था, उसका नाम था रिचर्ड शॉ। इन्हें एक ज़िम्मेदारी सौंपी गई कि उन्हें हेटी से एक बोट लेनी है और उसको ट्रांसफ़र करना है सैन डिएगो और ये तकरीबन 4000 मील का सफ़र तय करना था इन्हें। इस कपल को इसलिए चुना गया था कि ये बहुत एक्सपीरियंस सेलर्स थे और इन्होंने बहुत दफ़ा ऐसे सफ़र किए थे अपनी कश्ती जिसका नाम था माया लोगो। उसके अंदर इन्होंने बेतहाशा सफ़र किए थे और इनको बहुत अच्छे तरीके से पता था कि समंदर का सफ़र क्या होता है, उसके चैलेंजेस क्या होते हैं और किस तरीके से इस सफ़र को तय किया जाता है। चुनांचा उनने अपनी बोट जो उनको डिलीवर करनी थी उसका नाम था हज़ाना। उसके अंदर अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी का सामान रखा और सफ़र पर रवाना हुए। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। जब ये अपनी याश्त बोट को लेके समंदर के बीचों बीच पहुँचे, तो तब उनको एक 4 कैटेगरी के समुद्री तूफ़ान का सामना करना पड़ा जिसका नाम था रेमंड। इसके अंदर 145 मील फ़ी घंटा की रफ़्तार से हवाएं चल रही थी और समंदर की 50 फीट से ज़्यादा ऊंची लहरें उठ रही थीं। उन्होंने अपनी तजर्बाकार महारत के ज़रिए बहुत देर तक इस तूफ़ान से लड़ने का मुकाबला करते रहे। फिर जब वो थोड़ा थक गए तो रिचर्ड ने अपनी मंगेतर टॉमी को ये बोला कि वो सेफ़र साइड के लिए जो है बोट के निचले हिस्से में चली जाए और वो अकेला ऊपर बोट को संभालने की कोशिश करता रहा। लेकिन कुछ देर के बाद एक बहुत बड़ी लहर ने कश्ती को उठाकर दूर जाके फेंका और कश्ती पलट गई और नीचे टॉमी जो थी वो दीवारों से टकराई और उसको बहुत गहरी चोटें लगीं और वो बेहोश हो गई। जब वो होश में आई तो उसके बाद जब उसने बाहर आकर देखा तो उसको पता चला कि उसका जो मंगेतर है वो बोट के ऊपर मौजूद नहीं है
اور بوٹ کو بھی بہت ساری نقصانات پہنچے ہیں، اور وہ یہ سب کچھ دیکھ کر حیران اور پریشان رہ گئی کہ کھلے سمندر کے اندر اس کا منگیتر جا چکا تھا اور اس کی بوٹ کو بہت زیادہ نقصان پہنچ چکا تھا۔ پھر اس نے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کوشش کرنے کے لیے اپنے آپ کو اکٹھا کیا اور اپنے منگیتر کے غم سے باہر آئی، اور اس نے کہا کہ مجھے کسی بھی طریقے سے زندہ رہنا ہے اور مجھے ساحل تک پہنچنا ہے۔ اس نے اپنی بوٹ کے اندر اپنے تجربے کے حساب سے جو نقصانات پہنچے تھے پہلے تو ان کو سنبھالنے کی کوشش کی کہ کسی طریقے سے ان نقصانات سے بوٹ کو اکٹھا کیا جائے تاکہ بوٹ جو ہے وہ ڈوب نہ جائے۔ پھر اس کے بعد اس نے ان کمیونیکیشن ایکوپمنٹس کو تلاش کرنے کی کوشش کی جس کے ذریعے وہ ساحل تک پہنچ سکتی تھی، لیکن بہت ہی بدقسمتی کا سامنا کرنا پڑا کہ وہ تمام ایکوپمنٹ جو راستہ دکھاتے تھے یا جو کمیونیکیشن کے لیے استعمال ہو سکتے تھے وہ سب خراب ہو چکے تھے یا وہ طوفان کی نظر ہو چکے تھے، اور بوٹ کے اوپر اس کے پاس بہت ہی کم مقدار کے اندر پینے والا پانی اور کھانے پینے کی اشیاء موجود تھیں۔ لیکن اس نے ان تمام برے حالات کی وجہ سے اپنا دل چھوٹا نہیں کیا، اور نہ ہی اس نے وہ کوشش چھوڑی کہ وہ اب بالکل تنہا ہے سمندر کے اندر اور وہ ساحل سمندر تک نہیں پہنچ سکتی ہے، لیکن اس نے اپنے اندر ایک جستجو، ایک فائٹ کی لگن جاری رکھی، جد و جہد کی لگن جاری رکھی، اور اس کو یہ یقین تھا کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے ساحل تک پہنچ جائے گی۔ اب اس کے پاس صرف دو ہی چیزیں موجود تھیں جس کی وجہ سے وہ اندازہ لگا سکتی تھی کہ اس کو کس طرف جانا ہے، اور تیسری چیز جو سب سے اہم چیز تھی وہ تھی اس کا تجربہ، جو وہ رات کے وقت ستاروں سے اور دن کے وقت سورج سے اندازہ لگاتی تھی، اور جو دو چیزیں اس کے پاس موجود تھیں وہ تھیں سیکسٹنٹ اور اس کے ہاتھ پر بندھی ہوئی اس کی گھڑی۔ روز و شب گزرنے لگے اور اس دوران اس کو بہت دفعہ ڈائریا ہوا اس کو اور بہت سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزیں وافر مقدار میں موجود نہیں تھیں۔ پھر اسے رات کی تنہائی میں اس کے منگیتر کے کھونے کا غم کھانے لگتا تھا اور وہ بہت پریشان ہو جاتی تھی۔ پھر جب نئی صبح ہوتی تھی تو وہ ایک نئے ولولے اور جذبے کے ساتھ اپنے آپ کو اکٹھا کرتی تھی اور اپنے آپ کو یہ چیلنج دیتی تھی کہ اسے کسی بھی طریقے سے ساحل سمندر تک پہنچنا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اس کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں تھی کہ جس سے وہ کسی دوسرے آنے والے شپ یا کشتی کو بہت دور یا نظر سے دور ہو اس کو کوئی ایسا اشارہ دے سکے یا ان کو مدد کے لیے اپنے پاس بلا سکے۔ ٹامی 41 دن تک سمندر کے اندر تنہا ان چیلنجز کا مقابلہ کرتی رہی، دن اور رات گزرتے رہے۔ آخر 41ویں دن اس کی قسمت جاگ اٹھی اور ایک جہاز اس کو نظر آیا جس کا نام تھا ایس ایس ویلوا، اور وہ اس سے کافی دور تھا، لہٰذا اس نے اپنی تمام تر کوششوں کو بروکار لاتے ہوئے اپنی بوٹ کو اس جہاز کی طرف چلانا شروع کیا، اور اس نے ان کو سگنلز دینا شروع کیے کہ مجھے ہیلپ چاہیے، اور اسی دوران اس جہاز پر موجود کسی انسان نے اس کے سگنل کو دیکھ لیا اور انہوں نے بھی اپنے جہاز کو اس کی طرف موڑا کہ اس کو مدد دی جائے۔ 41 دنوں کی جستجو اور جد و جہد اور بیماریوں کی وجہ سے ٹامی بہت زیادہ لاغر ہو چکی تھی، لہٰذا ایس ایس ویلوا پر جو عملہ تھا انہوں نے اس کو اوپر لے کر گئے اور اس کی تیمارداری کی اور اس کے زخموں کا علاج کیا۔ اگرچہ ٹامی کی جسمانی آزمائش ختم ہو گئی تھی اور اسے ہاسپٹل کے اندر داخل کر دیا گیا تھا اور آہستہ آہستہ اسے صحت یابی بھی ملنا شروع ہو گئی تھی، لیکن وہ اس ذہنی صدمے اور اس ڈراؤنے خواب سے باہر نہیں آ پا رہی تھی جو اس نے پچھلے 41 دن میں گزارے تھے، اور اس کو سب سے بڑا صدمہ اپنے پیار کرنے والے منگیتر کے کھو جانے کا تھا۔ زندگی کا نام ہے چلتے جانا، اور اسی طریقے سے ٹیمی الدھم نے اپنے لیے ایک لائف پارٹنر چنا اور اس نے شادی کی اور پھر اس سے اس کے 2 بچے ہوئے۔ کچھ عرصے بعد اس نے اپنی زندگی میں ہونے والے اس اہم واقعے کے اوپر ایک کتاب لکھی
جس کا نام تھا ریڈ اسکائی ان مارننگ، اور اس کتاب نے بہت پذیرائی حاصل کی اور بہت اس کی سیل ہوئی، اور اسی کتاب اور اس کی سٹوری کو لیتے ہوئے ہالی ووڈ نے اس کے اوپر ایک مووی بنانے کا فیصلہ کیا، اور پھر 2018 میں فلم ایڈرفٹ بنی۔ جو آج ٹامی اولدھم کی اس سٹوری سے ہمیں بھی ایک سبق ملتا ہے، وہ یہ کہ حالات کتنے بھی ورسٹ ہو جائیں، کتنے بھی پریشان کن ہو جائیں، نا امیدی جو ہے وہ اس کو اپنے سے دور رکھنا چاہیے، اور امید کی کرن کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھنا چاہیے، اور جد و جہد جاری رکھنی چاہیے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کو کامیابی مل جائے۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب یا فالو کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔